अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल के हवाले से मैं अक्सर व बेशतर बात करता हूँ। गिलगित बल्तिस्तान के जो इश्यूज़ होते हैं उसको हाईलाइट करते हैं। एक बड़ा जेन्युइन जो मसला है गिलगित बल्तिस्तान में, वो स्पोर्ट्स के मैदान के हवाले से, खेलों के मैदान जो हैं वो गिलगित बल्तिस्तान में बहुत कम हैं, या जो है वो नापैद होते जा रहे हैं। हमारे एक अज़ीज़ हैं, बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, याकूब जो हैं, उन्होंने कल परसों भी मुझसे रब्ता किया। कल भी उन्होंने मुझे याद दहानी करवाई कि एक जो बड़ा मसला दियामीर में, ख़ासकर एक मसला जो दियामीर के देहातों में, एक जो विलेजेस हैं जहाँ पर लोग रहते हैं ऑल वेदर, यानी कि सारा साल रहते हैं, वहाँ पर एक बड़ा मसला है कि स्पोर्ट्स के मैदान न होने की वजह से वहाँ पर बड़े मसाइल का शिकार हैं। जो बच्चे खेलना चाहते हैं या उनके लिए स्पोर्ट्स के मैदान नहीं है। तो जब उसने ये बात मेरी गोश गुज़ार किया, तो फिर मेरे ज़हन में मैंने आज फिर उस हवाले से थोड़ी बहुत चीज़ें तहकीक की, रिसर्च किया। फिर मैंने थोड़ा अपने ज़हन लड़ाए, सोर्सेस से भी बात की। अब मुझे थोड़ी सी मैंने चीज़ों को जब देखा तो मुझे वाक़ई अंदाज़ा हुआ कि गिलगित बल्तिस्तान में जो इस वक्त स्पोर्ट्स के जो मैदान है, खेलों के मैदान है, वो बिल्कुल पहले तो काफ़ी होता था, अब या तो वो कम हो रहे हैं या ख़त्म हो गए। नाज़रीन, इसके रिज़ल्ट्स, जो नताइज, नेगेटिव नताइज और मनफ़ी असरात जो माशरे के ऊपर, वो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। मिसाल के तौर पर आप सबको मालूम होगा, हम गिलगित बल्तिस्तान के जो अहबाब देख रहे हैं उनको पता है कि नशे की आजकल आदत बहुत ज़्यादा बढ़ गई। गिलगित बल्तिस्तान में जो नौजवान हैं, एक तो वो मोबाइल यूज़ की बात, ग्राउंड से वो कट गए थे, लेकिन जो ये स्पोर्ट्स के मैदान न होने की वजह से जो हमारे नौजवान जो है वो नशे की लत में पड़ गए। मुख्तलिफ़ किस्म की जो ऐसे किस्म के सिगरेट, चरस और पता नहीं क्या से क्या चीज़ें पीते हैं। हम जिस वक़्त स्टूडेंट थे, या हमारी जो उस एज में हम होते थे, जब हम बच्चे स्कूल एजेस में, टीन एजर में या कॉलेज एजेस में, हम लोगों ने कभी उन चीज़ों के नाम नहीं सुने थे जो आजकल के बच्चे वहाँ पर जो है वो इस किस्म के नशों की लत में पड़े हों। उसकी जो वजूहात हैं, इस हवाले से मैंने कुछ हेल्थ के अपने दोस्तों से भी बात की, तो उनसे पूछा क्या उन दोनों का आपस में लिंक बनता है या नहीं। तो उन्होंने कहा कि ज़ाहिर बात है, जिस एरिया में या जिस माशरे में हेल्दी एक्टिविटीज़ ना हो, वहाँ पर फिर नौजवानों को खेलने कूदने की जो जगह ना हो, तो फिर नौजवान जो है वो उनके अल्टरनेट में फिर यही होता है, वो नशों और मुख्तलिफ़ किस्म की जो गंदी जो उनकी सोसाइटी है वो बन जाती है। नाज़रीन, जिस वक़्त मैं जब हम स्कूल में थे, हमारी जिस स्कूल में मैंने पढ़ा है, उस स्कूल के साथ एक बड़ा ग्राउंड हुआ करता था, तकरीबन लगभग कोई 80 कनाल, 50 से 80 कनाल का, यानी कि एग्ज़ैक्टली मुझे उसका रकबा नहीं पता, बट ये है कि वो जो ग्राउंड था वो ब्रिटिश दौर से, उससे पहले के वहाँ उस ग्राउंड में पोलो खेला जाता था। एक बड़ा ग्राउंड था, वो बड़ा हिस्टोरिकल ग्राउंड था। अब हुआ ये कि जब हम लोग स्कूल, जब हमारे स्कूल मिडिल स्कूल बन गई या हाई स्कूल बन गई, तो उसमें जो इमारत, जो कंस्ट्रक्शन हुई, वो बड़ी अजीब किस्म की, बहरीपे किस्म की कंस्ट्रक्शन हुई कि उन्होंने कंस्ट्रक्शन बिल्कुल यूं, यानी कि वहाँ से स्टार्ट किया जिस तरह कोई बंदा वो माल मवेशियों के लिए बड़े बड़े बांडियाँ पहले बनाते थे, ऐसी बनाई हुई पूरा ग्राउंड को उन्होंने कवर करके, वो ग्राउंड जिसमें पोलो के टूर्नामेंट होते थे, जिसमें हम लोगों ने अपना बचपन जो गुजारा, आज के जो बच्चे शायद उनको पता भी ना हो, जिस ग्राउंड में हमने खेला, बड़े हुए हमारे जो बड़े हमारे बुज़ुर्ग थे, उन्होंने हॉकी खेले, फ़ुटबॉल खेला, पोलो, उस ग्राउंड में पोलो के टूर्नामेंट्स होते थे बड़े लेवल के, बड़े। उस ग्राउंड के इर्द गिर्द जो है वो स्कूल, एक हाई स्कूल बनाई गई। अब उस हाई स्कूल का डिज़ाइन इतना नाक़िस किस्म का और ऐसे बेहूदे किस्म का डिज़ाइन कि स्टार्ट किया हुआ वहाँ से लेकर यहाँ तक, यूं इर्द गिर्द ग्राउंड के जो है उस पूरा ग्राउंड को उन्होंने ख़त्म कर दिया। अब हालांकि उस बिल्डिंग को एक साइड पे बनाया जा सकता था और उससे बहुत अच्छा बनाया जा सकता था। अब जिस तरह की वो जो कंस्ट्रक्शन उसकी हुई है, उससे हज़ार गुना बेहतर बन सकती थी सिर्फ एक साइड पे। अगर 5 कनाल के अंदर या 2 कनाल के अंदर वो पूरी बिल्डिंग, जिसमें 50 कमरे बन सकते हैं, ऊपर नीचे करके 3 फ्लोर की एक अच्छी बिल्डिंग बनाई जा सकती थी। उसके सामने एक बड़ा ग्राउंड जो था वो, जिसमें जो नौजवान है, वहाँ की जो यूथ है, वो खेलते और स्पोर्ट हेल्दी एक्टिविटीज़ में थी।
اب دیامیر کے خاص کر اگر میں چلاس کی بات کروں تو وہاں پر سپورٹ ایکٹیویٹیز کے لیے کوئی اتنے گراؤنڈ نہیں ہیں، جو چند ایک جو سپورٹس کے میدان ہیں وہ اتنے دور ہیں کہ وہ جو ہے نا نارملی ڈیلی کوئی بھی وہاں نہیں جا سکتا۔ اب اس قسم کی جو صورتحال ہے وہ، اب میں دیہاتوں کی بات کروں خاص کر جس حوالے سے ہمارے جو دوست ہیں یعقوب نے جو بات کی تھی، اب نیاٹ کا علاقہ ہے یا بابو سر میں چھوٹے موٹے گراؤنڈز ہیں، لیکن نیاٹ میں سپورٹس کے لیے کوئی میدان نہیں ہے، کوئی میدان موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے ایک تو جو گاؤں دیہاتوں کے لوگوں میں پہلے ہی بڑے فارغ بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہوتی ہیں، تو پھر جو ایکٹیویٹی نہیں ہوتی اس کی وجہ سے لڑائی جھگڑے اور مختلف قسم کے، میں نے آلریڈی بات کی کہ نشوں میں لت میں پڑتے ہیں، لیکن سپورٹس کی وہاں پر میدان بنائے جا سکتے ہیں، ایریا بہت ہے، اگر کوئی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یا گورنمنٹ تھوڑی سی انویسٹ کر لے تو وہاں پر گراؤنڈ بنتے ہیں۔ دوسری طرف جو ناظرین، یہ ایک ہمارے جو محلے کے یا جو ہمارے کمیونٹی ہے ان کا سٹرکچر بڑا کمزور ہے۔ ہاں، میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ ہمارے محلے یا ہمارے یہاں لوکل لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کبھی کسی سکول کے کسی مسئلے کے اوپر بات نہیں کی۔ جب نوکری کا مسئلہ آتا ہے تو سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، یا کوئی اور فائنینشیل مسئلہ ہو تو سب اکٹھے ہو جاتے ہیں، لیکن میں نے یہ نہیں دیکھا کہ ہمارے جو نوجوان ہیں یا وہاں کے بزرگ ہیں کبھی اس مسئلے کے اوپر ایک ہو گئے کہ بھائی یہ کام کی جائے۔ بہرحال ابھی بھی وقت گزرا نہیں ہے، ابھی بھی اتنی دیر نہیں ہوئی ہے، جو سکول بنائے جا رہے ہیں یا جو ابھی نئی کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو اس میں گورنمنٹ آف گلگت بلتستان کو چاہیے کہ وہ جو آپ کے پاس آج کل کے جدید دور کے اندر جو انجینئرز بیٹھے ہوئے ہیں، ان انجینئر سے اچھی ڈیزائن انجینئر جو آپ کے ڈیزائن انجینئرس ہیں ان سے اچھی بلڈنگز بنوا لیں، یعنی کہ کم ایریا میں آپ اگر 10 کنال میں اتنا پھیلا کر بنا رہے ہو، اس کو ایک کنال کے اندر 50 کمرے آپ بلڈ کر سکتے ہو۔ بلڈنگ کوڈ فالو کرو، زمین کی جو وہاں کی جو سٹرینتھ ہے وہ بہت مضبوط ہو، اس کے اوپر آپ جتنے مرضی بلڈنگ بنا سکتے ہو، لیکن یہ جو پھیلا کر جو بڑے بڑے کنسٹرکشن ہوئے اس سے تھوڑا باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ جن میدانوں میں یا جن جگہوں میں یہ اس طرح کی کنسٹرکشن پہلے ہو چکی ہے، اس کو میرے خیال میں اس کو توڑ کر ایک طرف ایک بلڈنگ بنائی جائے اور اچھی سی، اس میں کوئی 20 کمرے، اگر ہائی اسکول میں 20 لگتے ہیں 15 لگتے ہیں، وہ ایک جگہ 2-3 منزلہ ایک بلڈنگ بنا لے، آگے بڑا گراؤنڈ اور گراؤنڈ کے ساتھ کور وال پر کے سپورٹس کے لیے جب نوجوانوں کے پاس جگہ ہوگی، وہ نوجوان کھیلیں گے تو پھر اس جو قوم ہے وہ قوم اچھی ترقی بھی کرے گی۔ وہاں کے جو نوجوان ہیں وہ ہیلدی مائنڈ کے ہوں گے، ابھی کی طرح جو چرسی نشیڑی یا جو سارا دن جو ہیں وہ کسی بھی کونے میں بیٹھ کے فضول قسم کی واہیات باتیں کرنے والے نوجوان اس سے واپس موو کر لیں گے، جب ہیلدی ایکٹیویٹیز کریں گے تو اس سے مسائل حل ہوگا۔ دوسری طرف جن دیہاتوں کی میں نے کی، خاص کر نیاٹ کی بات کی، یا دیامیر کے اندر تقریباً کوئی 13 نالے ہیں، ان نالوں میں کہیں پہ بھی کوئی پراپر گراؤنڈ نہیں ہے۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس پہ آرام سے کام کر سکتے ہیں۔ گلگت سٹی کی حوالے سے جب میں نے آج دیکھا تو وہاں پر بھی کوئی اس قسم کی جو سکولیں ہیں، سکولز میں خاص کر یہ بنایا گیا ہے کہ سکول ایسے پھیلا کر بنائے ہوئے ہیں ہر جگہ میں، تو ان سکولوں کو ان کو کنٹرول کر کے ایک طرف ان کو 2-3 منزلہ سکول بنائے جائے اور اس کے ڈیزائن کو ڈیزائن انجینئر سے چینج کروا کر مستقبل میں نوجوانوں کے لیے جو میدان کے کھیلوں کے میدان کی سہولت دی جائے۔ جو ہمارے وہاں پر جو گورنمنٹ ہے، چیف سیکرٹری صاحب ہیں یا جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں، ان سے اس حوالے سے میرے خیال عمائدین اور جو لوکل آپ کے صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں، جو آپ لوگوں کے ایم پی ایز ایم این ایز ہیں، ان لوگوں سے آپ نے ضرور سوال پوچھنا ہے، جو محلے کے لوگ ہیں، جو گاؤں کے لوگ ہیں، کمیونٹی کے لوگ ہیں، یہ ہمارے لوگ جو چاپلوسی سے نکل ان سے سوال کر لیں کہ بھئی آپ ان سے کام کر لیں، اور جب بھی آپ کمیونٹی لیول کا کوئی بلڈنگ کوئی کنسٹرکشن ہو رہی ہوتی تو اپنی آئیڈیاز بھی دے دیں، اور محلے کے جو آپ اس ایرے کے لوگ جہاں پر کوئی سرکاری ادارہ بن رہا ہے، آپ جا کر اس ڈیزائن کو دیکھ لیں، ان سے کہیں کہ بھئی آپ اس کو چینج کر لیں تھوڑی سی۔ نوجوانوں کے لیے جو سپورٹس کے میدانات ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ اب پہلے زمانوں میں ہر سکول کے ساتھ ایک گراؤنڈ ہوتا تھا، اسمبلی ہوتی تھی، اب سکول تو رہ گئے ہیں لیکن گراؤنڈ نہیں ہے، سپورٹس کی جگہ نہیں، جس کی وجہ سے بڑے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ ناظرین، بہرحال یہ ایک اہم ایشو ہے، امید کرتے ہیں کہ آپ جو ہے اس قسم کے جو ایشوز کے اوپر، ایسے جو پرابلمز ہیں گلگت بلتستان کے، وہ ہم تک پہنچائے اور ہماری بھی رہنمائی کر لیں، ہم بھی اس حوالے سے آپ احباب کی آواز جو ہے وہ احکام بالا تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔